की इजाजत के साथ। मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ में क्या था? आसा था, मशहूर है। वमा तिलका बियमीनिका या मूसा क़ाल हिया असाय अतवक्कउ अलैहा व अहुश्शु बिहा अला ग़नमी व लिया फिहा मआरिब उख़रा क़ाल अलक़िहा या मूसा फ़अल्क़ाहा फ़इज़ा हिया हय्यतुन तसआ क़ाल ख़ुज़हा व ला तख़फ़ सनुरीदुहा सीरतहल ऊला। अल्लाह फरमाते हैं मूसा तेरे हाथ में क्या है? अल्लाह ये एक लाठी है, इससे मैं पत्ते झाड़ता हूँ दरख्तों के, और भी काम करता हूँ, बकरियों को हाँकता हूँ, दरख्तों से पत्ते झाड़ कर बकरियों को खिलाता हूँ, और भी टेक भी लगाता हूँ। अतवक्कउ अलैहा, अल्लाह फरमाते इसको नीचे फेंका फ़इज़ा हिया हय्यतुन तसआ, दौड़ने वाला एक सांप बन जाता है। अब मूसा अलैहिस्सलाम नबी है, अल्लाह के जलील कद्र कलीमुल्लाह है, अल्लाह से कलाम करने वाले हैं, उनको मालूम नहीं है कि मेरा आसा जो है ये कुछ बन जाएगा। डर गए, लाठी फेंकी, सांप बन गया, हरकत करने लगा तो डर गए। फरमाया मूसा ला तख़फ़, डरना। अब फेंकने से पहले मूसा को नहीं पता था, अगर पता होता कि ये ऐसे हुआ है तो डरने की जरूरत क्या थी। फरमाया ख़ुज़हा व ला तख़फ़, डरना नहीं, सनुईदुहा सीरतहल ऊला, जब तो इसको पकड़ेगा हम इसको दोबारा लाठी बना देंगे। तो यहाँ तो नबियों को मोजज़े का नहीं पता होता कि आना है या नहीं आना। अल्लाह पर तवक्कल करके वो अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह चाहे तो भेज दे। फिर वली को करामत के बारे में वली को भी मालूम नहीं होता कि अल्लाह मेरे हाथ पर ये करामत ज़ाहिर कर देगा। ये सारे इख्तियारात अल्लाह मालिकुल मुल्क के पास हैं। अल्लाह फरमाते हैं फ़इज़ा जाअ अम्रुल्लाहि क़ुज़िया बिल हक़ व ख़सिरा हुनालिकल मुब्तिलून, जब अल्लाह का हुक्म आएगा तो अल्लाह हक़ का फैसला कर देगा, और जो बातिल हैं, जो बातिल हैं, गुमराह हैं, झूठे हैं, वो हलाक होने वाले हैं। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अनआम लितरकबू मिनहा, अल्लाह फिर अपनी ज़ात का तारुफ शुरू अल्लाह ने कर दिया है। अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हारे लिए चौपाए बनाए, जानवर पैदा किए, लितरकबू मिनहा, ताकि तुम उस पर सवारी करो, व मिनहा ताकुलून, और तुम उसका गोश्त खाओ। अल्लाहु अकबर कबीरा, वलकुम फ़ीहा मनाफ़िउ, उसमें तुम्हारे लिए फायदे भी हैं। देखो अल्लाह ने कैसा निज़ाम रखा है। गाय है, गोश्त खाते भी हैं, दूध पीते भी हैं, एक एक चीज अपने इस्तेमाल में लाते हैं। ऊंट है, बकरी है, उसको खाते भी हैं, उसका दूध भी पीते हैं। अल्लाह फरमाते हैं अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाए हैं लितरकबू मिनहा, ताकि उन पर सवारी भी करो। सवारी भी करते हैं, ऊंट पे सवारी होती है, गोश्त भी खाते हैं, दूध भी पीते हैं, ये अल्लाह की नेमतें हैं। वमिनहा ताकुलून, उनमें से बाज़ को तुम खाते भी हो। वलकुम फ़ीहा मनाफ़िउ वलितबलुगू अलैहा हाजतन फ़ी सुदूरिकुम, उन पर सवारी करके सीनों में छुपे हुए जो तुम्हारे इरादे हैं उनको पूरा करने के लिए तुम उनके ऊपर सवार हो जाते हो, चले जाते हो। वअलैहा वअलल फुल्की तुहमलून, फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं हम तुमको कश्तियों पर भी सवार कराते हैं, और तुमको उन चौपायों जानवरों पर भी सवार करवाते हैं। ये हमारी मर्जी है। किसी को कश्ती में बिठाया, किसी को जहाज में बिठाया, किसी को कारों पे बिठाया, किसी को ऊँटों पे बिठा के रेगिस्तानों के चक्कर लगाए। ये अल्लाह की मर्जी मंशा है। आज का मुसलमान तो बहुत बड़ा, आज के लोग तो बहुत ही अल्लाह की नेमतों से सरफराज हैं, जितनी नेमतें आज का एक आम मुसलमान इस्तेमाल कर रहा है, पहले ज़मानों के बादशाहों को नसीब नहीं थी। ठंडी हवा तक नसीब नहीं थी, गर्मियों में गर्म हवा उनको लगती। आज का तो आम सादा सा मुसलमान, सादा सा आदमी जो है, क्योंकि इन नेमतों की कदर मुसलमान को है, कुफार को तो नहीं है ना। तो ये मुसलमान को चाहिए कि और अल्लाह का शुक्र अदा करे, अल्लाह ने इतनी नेमतों से नवाजा है। बाज़ लोग तो 24 घंटे रहते ही गर्मियों में ठंडे माहौल में है। ये अल्लाह की खास नेमतें और करम नवाज़ी हैं उन पर, तो इनका हक अदा करना हम पे वाजिब है कि हम अगर इनका शुक्रिया अदा करें तो ये अल्लाह की नेमतें, अल्लाह की अमानतें अमानत रहेंगी। और अगर हमने इसकी नाशुक्री की, इन नेमतों का शुक्र अदा ना किया, तो अल्लाह की इन अमानतों में खयानत हो जाएगी। और अमानत के बारे में अल्लाह ने पूछना है कि जो मैंने तुझे एक नेमत अता की थी, तेरे पास अमानत थी, उसका हक अदा किया है कि नहीं किया। अल्लाह फरमाते हैं वयुरीकुम आयातिही, अल्लाह तुम्हें अपनी निशानियां दिखाता है। फ़अय्या आयातिल्लाह तुनकिरून, तुम अल्लाह की किस किस नेमत को, अल्लाह की किस किस निशानी को इनकार करोगे। जमीन अल्लाह ने बनाई, आसमान अल्लाह ने बनाया, ये पहाड़ अल्लाह ने बनाए, दरख्त अल्लाह ने बनाए, औलाद अल्लाह ने दी, बीवी अल्लाह ने दी, ये सारी चीजें अल्लाह ने दी है नेमतें। किस किस नेमत का शुक्र अदा नहीं, इनकार करोगे तुम।
اللہ فرماتے ہیں افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کیا یہ تم زمین میں چل کر سیر نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہو عادیوں کا کیا حال ہوا، سمودیوں کا کیا حال ہوا، کھنڈرات پڑے ہوئے ہیں، آج بھی سیر کرو تو عبرت کے لیے وہ بہت نمایاں نشانیاں موجود ہیں۔ افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، اللہ فرماتے ہیں دیکھیں انجام نہیں دیکھتے جو ان سے پہلے لوگ تھے، کانوا اکثر منہم واشد قوۃ وآثارا فی الارض، وہ ان سے بھی تم سے پہلے تم سے بھی زیادہ قوت والے تھے، آثارا فی الارض، ان کے جو نشانات تھے زمین پر، اتنی اتنی بلند عمارتیں بنانے والے تھے، وہ تم سے بھی زیادہ قوی تھے۔ فما اغنی عنہم ما کانوا یکسبون، اللہ فرماتے ہیں فما اغنی عنہم، ان کے کاموں نے جو جن کاموں میں مشغول تھے ان کاموں نے ان کو کوئی کفایت نہ کیا، کوئی فائدہ نہ دیا۔ جب اللہ کا عذاب آیا، اللہ کا حکم آیا، جو کاموں میں وہ مشغول تھے وہ کام ان کے فائدے میں نہ آئے۔ اللہ فرماتے ہیں فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم، جب بھی اللہ فرماتے ہیں جب ان کے پاس رسول آتا نشانیاں لے کر تو جو ان کے پاس تھوڑا بہت علم ہوتا اس پہ بھی بڑا اتراتے، فخر کرتے کہ ہمارے پاس نبی سے زیادہ علم ہے، ہم اس کا علم زیادہ رکھنے والے ہیں۔ کفار مکہ نے بھی پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے تھے، کبھی پوچھتے ذوالقرنین کون تھا، کبھی یہ سوال کرتے ہیں بیت المقدس میں آپ ہو کے آئے ہیں، ہم بھی وہاں گئے ہیں، کیا اس کی نشانی ہے؟ اس کا علم تھا، ان کے پاس بیت المقدس کا علم تھا، اس کی کھڑکیاں کتنی ہیں، اس کے دروازے کتنے ہیں۔ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے تو خیر گنی نہیں تھی، میرا تو دھیان نہیں تھا کہ مکہ والے یہ بھی سوال کریں گے، لیکن یہ میرے ساتھ اللہ کی خاص نصرت تھی، اللہ کی مدد تھی کہ جب کفار مکہ میرے سے سوال کر رہے تھے معراج والی رات کا، تو اللہ نے میرے سامنے بیت المقدس کر دیا، میں دیکھتا جاتا تھا، ان کے سوالوں کے جواب دیتا جاتا تھا، ورنہ میں نے گنی نہیں تھی۔ تو اس بات کا علم ان کے پاس تھا، بیت المقدس کا علم ان کے پاس تھا۔ اللہ فرماتے ہیں جب رسول کوئی دلیلیں لے کے آتا تو جو ان کے پاس علم ہوتا نا، قوم کے پاس، امت کے پاس، وہ اس علم پر اتراتے پھرتے تھے۔ فرمایا وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور جس چیز پر وہ اتراتے تھے وہی ان پر الٹی پڑ گئی۔ فَلَمَّا رَأَوْا بَأْسَنَا قَالُوا آمَنَّا بِاللَّهِ وَحْدَهُ وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ، اللہ فرماتے ہیں جب ہمارے عذاب کو دیکھتے ہیں پھر کہتے ہیں ہم اللہ کے ساتھ ایمان لائے، وحدہ اس اللہ واحد کے ساتھ، وَكَفَرْنَا بِمَا كُنَّا بِهِ مُشْرِكِينَ، اور ہم جس کے ساتھ جس کی ہم پوجا کرتے تھے، جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے تھے، آج ہم اس کا انکار کرتے ہیں جب عذاب دیکھتے ہیں۔ فرعون نے کیا کہا تھا جب مرنے لگا تو کہا میں موسیٰ کے رب پر ایمان لاتا ہوں۔ اور بھی بہت ساری قوموں کی مثالیں ہیں، جب عذاب دیکھا مرنے لگے ہیں، حلق میں جان پھنس گئی تو کہنے لگے ہم ایمان لائے ہیں اللہ وحدہ لا شریک پر۔ اللہ فرماتے ہیں اس وقت کا ایمان لانا فلم یکن ینفعہم ایمانہم، اس وقت کا ایمان لانا عذاب کو دیکھتے ہوئے جب عذاب میں مبتلا ہو، فرمایا لما رأوا بأسنا، جب ہمارا عذاب کو دیکھا تو پھر کہا ہم ایمان لاتے ہیں۔ تو ایسے اس وقت کے ایمان نے ان کو کوئی فائدہ نہ دیا۔ سنت اللہ التی قد خلت فی عبادہ، یہ اللہ کی سنت ہے اپنے بندوں کے درمیان میں کہ جب اللہ کا عذاب آ جاتا ہے تو پھر توبہ قبول نہیں ہوتی۔ اللہ فرماتے ہیں وَأَنِیبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ مِن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ، اللہ کی طرف بھاگو، اللہ کی طرف رجوع کرو قبل اس کے کہ تم پر عذاب آ جائے۔ اللہ نے پہلے آوازہ دیا ہے، پکار رہا ہے اللہ آؤ میری طرف آؤ، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اس وقت کے آنے سے پہلے توبہ کر لو، جتنے بھی گناہ لے آؤ میں معاف کر دوں گا، مگر جب عذاب دیکھتے ہو، جب عذاب میں مبتلا ہو جاتے ہو، جب اللہ کا قہر ٹوٹ پڑتا ہے، پھر کہتے ہو ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں، پہلے اللہ کے منکر تھے۔ اللہ فرماتے ہیں اللہ کی یہ سنت ہے کہ اس وقت کا ایمان لانا اللہ قبول نہیں کرتا۔ وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اور جو کفار ہیں وہ ہلاک ہونے والے ہیں، اور اس جگہ کافر خراب اور خستہ حال ہو جاتے ہیں جب اللہ کا عذاب آ جاتا ہے۔ یہ میں نے اختصار کے ساتھ تفسیر کی ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ
ہم سب کا مل بیٹھنا قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توحید پر گامزن فرمائے، اللہ ہمیں شرک سے بچائے، بدعات کی غلاظت سے محفوظ فرمائے۔ وأقول قولي هذا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمین۔ جزاک اللہ خیر، محسن جزا۔ اللہ کی توفیق سے آج سورۃ مؤمن اپنے اختتام کو پہنچی۔ آئندہ ہفتے انشاءاللہ سورۃ زمر اس کی ابتدا ہوگی، اللہ کی توفیق ہے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔